রই জবলাডলি মোহাম্মদ কি সারা দরবার ان کے شہزادوں کا پرسہ دینے آتے ہو آج وہی حسن و حسین اپنی زخمی پہلو والی مادر کا پرسہ لینے آئے ہو اپنی آوازوں کو بلند کرو تاکہ مولا حسین و مولا حسن تمہارے گریے کی صداؤں کو سن سکیں آئے آئے بعد رسول سارا دربار مسکرایا ہے
حسن تو کہتے جب بلایا ہے سارا دربار مسکرایا ہے ڈوری جب لا دلی محمد کی سارا دربار بارگاہ میں قبول فرمائے نام حسین سمجھ کے جواب دیجیے روئی جب لا